السلام علیکم دوستو، مسجد حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بستی لال شاہ قصور کے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج مسجد ڈاٹ قصور میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جید علماء کرام اسپیشلی ڈاکٹر شرافت علی صاحب اور علامہ ابتسام علی ظہیر صاحب کے دروس سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے، اور ہمارے ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ لائک کرنے سے آپ کا تو کچھ خرچ نہیں ہوگا لیکن ہماری حوصلہ افزائی۔ میرے بھائیوں، چہرے کے اوپر جتنے پرابلم ہیں، چاہے ایکنی ہے، چاہے پمپل ہے، چاہے بلیک سرکل ہے، چاہے بلیک سپاٹ ہے، یہ جو ہماری بہنوں کے چہروں کے اوپر اتنے دانے بن جاتے ہیں، سیاہیاں بن جاتی ہیں، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اس کے لیے کوئی کریم نہیں چاہیے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، بے شمار بہنیں اپنے چہرے کو بغیر کسی کریم کے، بغیر کسی دوائی کے 100% صاف ستھرا کر سکتی ہیں۔ صرف سجدہ لمبا کرو، صرف سجدہ لمبا کرو۔ میرے بھائیوں، جب سجدہ کرو گے سارا خون کہاں آئے گا؟ چہرے پہ۔ خون کا کام ہے انرجی پرووائڈ کرنا۔ جب سجدہ کرو گے وہ چہرے پہ آئے گا، وہ چہرے کے جتنی گندگیاں ہیں اس کو اپنے اندر ابزارب کرے گا اور وہاں سے نکال دے گا۔ پہلے نمبر پہ سجدہ کرو، اور دوسرے نمبر پہ میرے بھائیو اپنا تھوک اپنے چہرے کے اوپر لگاؤ، اپنے دانوں کے اوپر لگاؤ، ان ایکنی کے اوپر لگاؤ، بلیک سرکل کے اوپر لگاؤ، بلیک اسپاٹ کے اوپر لگاؤ۔ میرے بھائیو، چہرے کے جتنے داغ دبے ہیں اپنا تھوک لگاؤ، اور جب بھی تھوک لگانا ہے اس کے ساتھ سورت فاتحہ پڑھو۔ میرے بھائیوں، یہ جو میرا چینل ہے ڈاکٹر محمد شرافت علی، وہاں پہ میں نے جگر کی جتنی پرابلم ہے اس کے بارے میں ایک پورا لیکچر دیا ہوا ہے، اس کو سنو، اس میں آپ کو پورا علاج مل جائے گا۔ سوری، ٹونسلز، میرے بھائیوں یہ جو ٹونسلائٹس ہوتا ہے بہترین علاج ہے۔ صرف ہلدی لگاؤ، کبھی اپنے بچوں کے آپریشن نہ کراؤ۔ واللہ 15-15 سال پرانے بچے جن کے ٹونسل اتنے اتنے بڑے ہوئے، گلا بند تھا، صرف ہلدی لگائی 5 سے 10 دن، صبح دوپہر شام، یہ جو دیسی ٹرمرک ہے، ہلدی پاؤڈر ہے، انگلی کو پانی سے گیلا کرو، ہلدی کے اندر لگاؤ اور پورے گلے میں ہلدی لگاؤ، صبح بھی، دوپہر بھی، شام بھی، زیادہ سے زیادہ 5 سے 10 دن کے اندر پرانے سے پرانا ٹونسلائٹس 100% ٹھیک ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ جو ہمارے بدن میں گلٹیاں بنتی ہیں، سب سے پہلے اس سبب کو دور کرو جس کی وجہ سے گلٹیاں بنتی ہیں، اور گلٹیاں بنتی ہیں میرے بھائیوں خون کے گاڑا ہونے کے پیچھے، اور اس کے لیے میں نے آپ کو 5 چیزیں بتائی ہیں۔ مٹی کے برتن لاؤ، سرسوں کے تیل میں کھانا پکاؤ، چینی کی جگہ گڑ، پتھر والا نمک، اس سے گلٹیاں رک جائیں گی، اور جو پہلے سے بنی ہوئی ہیں اس کے لیے بہترین 4 دوائیاں استعمال کرو۔ پہلی دوائی، 100 گرام کلونجی اور 100 گرام میتھی دانہ لو، دونوں کو برابر مقدار میں میرے بھائیوں تھوڑا سا کوٹ لو، 1 چمچ مٹی کے گلاس میں بھگو دو۔ یہ کلونجی اور میتھی دانہ 100 بیماریوں سے زیادہ کا علاج ہے، کیونکہ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کالے دانے میں موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے۔ اور الحمدللہ یہ میں اپنے ہر مریض کو دیتا ہوں۔ میرے بھائیوں، یہ جو گلٹیاں ہیں اس کا بہترین علاج ہے کلونجی اور میتھی دانے کا پانی پیو۔ دوسرے نمبر پہ 4 چیزیں لو، ادرک، لہسن، پودینہ، انار دانہ، یہ بہترین چیزیں ہیں جو آپ کے پیٹ کو بھی صاف کریں گی، آپ کے خون کو بھی پتلا کریں گی، اور آپ کے جسم سے کتنے ٹاکسن کو نکالنے میں ہیلپ آؤٹ کریں گی۔ یہ چٹنی بناؤ، برابر مقدار میں ادرک، لہسن، پودینہ، انار دانہ، اس کو برابر مقدار میں اور حسب ذائقہ سبز مرچ ملا کے اس کی چٹنی بناؤ، اور یہ چٹنی صبح اور دوپہر ہر کھانے کے ساتھ 1 چمچ کھاؤ۔ تیسرے نمبر پہ میرے بھائیوں، دوپہر میں 3 دن جوس پیو، 1 دن لوکی کا رس پیو، اور اس نیت سے پینا ہے کہ پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ سبزی کون سی تھی؟
کدو تھا میرے بھائیو، یہ کدو آپ کے جسم کے اندر جتنی ایسیڈیٹی ہے یہ الکلائن پراپرٹی رکھتا ہے، آپ کے ایسیڈ کے ساتھ مل کے اس کو نیوٹرل کرے گا۔ ایک دن لوکی کا رس پیو، ایک دن کھیرا اور پائن ایپل کا رس پیو، ایک دن سیب اور چکندر کا رس پیو، یہ آپ کے خون کو صاف بھی کریں گے، آپ کے خون کو پتلا بھی کریں گے، اور جو گلٹیاں بن چکی ہیں میرے بھائی اس کو ڈیزولو بھی کریں گے۔ اور چوتھے نمبر پہ دودھ میں برابر مقدار میں ہلدی اور دال چینی لو، ایک چائے کا چمچ دودھ کے اندر ڈالو، اس کو اچھی طرح پکاؤ، ایک گلاس جب پونا رہ جائے اس کو اتارو، اس میں شہد یا گڑ ملاؤ، رات سونے سے پہلے وہ پیو۔ کس کا؟ میرے بھائیو الرجی کوئی بیماری